मेरी अम्मी घर में कपड़े सिलाई का काम करती थी और बाहर से चीज़ें लेने के लिए मुझे ही जाना पड़ता था। उम्र मेरी सिर्फ 14 साल थी, लेकिन मेरा कद लंबा था, इसलिए मैं अभी से जवान लगती थी। एक दिन मुझे अम्मी ने कहा, बुर्का पहनकर जाया करो। मैंने कहा कि अभी से बुर्का, अभी तो मेरी उम्र 14 साल है, बल्कि 14 साल होने में 2 महीने बाकी हैं। अम्मी ने कहा, उम्र से फ़र्क नहीं पड़ता, उम्र बंदे की शक्ल पर नहीं लिखी होती। तेरा कद लंबा हो गया तो पूरी जवान औरत लगती है। मैंने कहा, नहीं, मैं बुर्का नहीं पहनूंगी, जैसे कि बच्चे ज़िद करते हैं। मैंने ज़िद कर दी। अम्मी ने कहा, ठीक है, फिर चादर लेकर जाया करो। वैसे भी मैं जाती कहाँ थी, एक ही दुकान थी पूरे मोहल्ले में जो एक बेवा औरत ने बना रखी थी। बहुत बड़ी दुकान थी, वहाँ पर दूध, दही, सब्जी, करियाना, अंडे सब कुछ मिल जाता था। बल्कि अब तो उसने सुई धागे का सामान भी रख लिया था। मेरी अम्मी की फ़िक्र भी जायज़ थी। आजकल ज़माना बड़ा ख़राब था, लेकिन मैं कोई बेवकूफ़ नहीं थी। मुझे पता था कि मेरे अलावा घर में कोई नहीं है। मुझे सामान लाने के लिए खुद ही जाना पड़ता था, तो मैं अपने तरीके से बाहर जाती थी। वैसे वो औरत बहुत अच्छी थी। कभी कभी वो मेरे शॉपर में कोई चॉकलेट वगैरह डाल दिया करती थी, क्योंकि वो भी मुझे बच्ची ही समझती थी। मैं छोटी सी थी, तब से उसकी दुकान पर जाती थी। वो मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार करती थी। मैंने सुना था कि उसके सिर्फ बेटे हैं, बेटियां नहीं। मैं एक दिन अपने घर बैठी थी जब मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। मुझे थोड़ा बुखार था। मैं अंदर कमरे में आराम कर रही थी, लेकिन पूरी तरह नींद में नहीं थी। मुझे बाहर की आवाज़ें और मेरी माँ की मशीन की आवाज़ आ रही थी जो चला रही थी। थोड़ी देर के बाद किसी औरत की आवाज़ आई जो शायद अपने कपड़े लेने के लिए आई होगी। इस घर में वैसे भी बहुत शोर होता था, लेकिन उसके बाद न जाने क्यों वो औरत मेरी माँ से झगड़ा करने लगी। मुझे ठीक से बात समझ नहीं आ रही थी। थोड़ी देर के बाद मैं हिम्मत करके उठ गई और बाहर आई। मैंने पूछा कि क्या बात है, कौन औरत थी जो आपसे झगड़ा कर रही थी? पहले तो मेरी माँ ने मुझे बता नहीं रही थी। उसने कहा कि ऐसा कुछ नहीं है, तुम्हें गलतफहमी हुई होगी, कोई ख्वाब आया होगा, तुम्हारी तबीयत खराब है। मैंने कहा, नहीं, इतनी भी नहीं थी कि आप मुझे बताएं क्या बात है। उन्होंने कहा, एक औरत थी जो तुम्हारा रिश्ता मांगने के लिए आई थी। मैं इस बात पर काफ़ी हैरान हुई और दिल में लड्डू फूटने लगे थे, क्योंकि ये मेरी ज़िंदगी का पहला रिश्ता था। मैंने उसे साफ अल्फाज में कहा कि अभी मेरी बेटी 14 साल की है, मैं उसकी शादी नहीं करने वाली। मेरी माँ की शादी कम उम्र में हुई थी और उनके 3 बच्चे ज़ाया हो गए थे। उसके बाद से उन्होंने फैसला कर लिया था कि वह मेरी शादी तब तक नहीं करेंगी जब तक मैं बालग नहीं हो जाती, यानी कि 30 साल की नहीं हो जाती। मैंने कहा, फिर वो आपसे झगड़ा क्यों करने लगी? अम्मी ने कहा, मैंने उसे सीधा कहा कि बेटी छोटी है, उसकी शादी नहीं करनी, लेकिन वो तो पीछे पड़ गई। उसने कहा कि कोई बात नहीं, निकाह कर लें, रुखसती बाद में कर लेंगे। मैं तुम्हारा निकाह कैसे करवाऊं? क्या पता है 4 साल के बाद क्या हो जाए, वो लड़का किसी काबिल ही ना हो, या तुम्हें कोई और पसंद आए तो मैं तुम्हें क्यों बांध दूं? तुमसे पूछे बिना तुम्हारा मुस्तकबिल लेकर क्यों बर्बाद कर दूं? तुम्हारा बाप बहुत ही सख्त इंसान है, बहुत ही सख्त मिजाज है। वो बिस्तर पर पड़ा है, अब वो कुछ नहीं कर सकता। उसने मेरी ज़िंदगी बर्बाद करनी थी, कर ली, लेकिन तुम्हारी ज़िंदगी बर्बाद नहीं करने दूंगी, इसलिए उसे मना किया, लेकिन वो तो पीछे पड़ गई। मुझे मेरी माँ के जज्बात सुनकर बहुत अच्छा लगा कि कम से कम वो मेरे साथ है। बाकी मेरी माँ ने बहुत मुश्किल ज़िंदगी गुजारी थी, अभी भी तो घर का पहिया चला रही थी। मैंने पूछा, पर वो कौन थी? अम्मी ने कहा, छोड़ो बस, इस मोहल्ले की थी, तुम्हें उसने कहीं आते जाते देख लिया होगा तो तुम्हारी खूबसूरती देखकर तुम्हारे पीछे पड़ गई थी। मैंने इस बारे में कोई बात नहीं की और अपनी रूटीन की ज़िंदगी गुजारने लगी जैसी कि मेरी ज़िंदगी जा रही थी। लेकिन इस बात की बहुत खुशी हुई कि मेरी माँ मेरे पीछे खड़ी है। वैसे भी मुझे अभी शादी नहीं करनी थी। शादी के बाद मैं सोचकर लड़कियाँ खुश हो जाती हैं कि नए कपड़े, महंगी चीज़ें मिलेंगी, सब हिदमत करेंगे, दुल्हन बनेगी, लेकिन उसके बाद सिर्फ जिम्मेदारी रहती है और फिर वो सारी खुशियाँ भी ख़त्म हो जाती हैं। वही लोग जो आपको शहज़ादी बनाकर ले जाते हैं, फिर वो नौकरानी बनाने पर तुल जाते हैं।
زندگی بہت زیادہ مشکل ہو جاتی ہے، پہلے جیسا کچھ بھی نہیں رہتا۔ اگلے دن جب میں سبزی لینے کے لیے آنٹی کی دکان پر گئی تو وہ کچھ پریشان لگ رہی تھی۔ میں نے کہا کیا بات ہے؟ ویسے ہی عورتوں کی عادت ہوتی ہے کہ کھڑے کھڑے ہی اپنے سارے راز بتا دیتی ہیں۔ پھر یہ تو ہمارے محلے دار تھی، بچپن سے ہی ان کو جانتی تھی اور میرے ساتھ ان کا رویہ بھی اچھا تھا، اس لیے میں حال چال پوچھ لیتی تھی۔ انہوں نے کہا بس ایسے ہی ایک جگہ سے امید لگا رکھی تھی، وہ پوری نہیں ہوئی، اس لیے بہت غصہ آ رہا ہے۔ میں نے کہا کہ غصہ نہ کریں، چھوڑیں، آپ کو اس سے بہتر کچھ مل جائے گا۔ انہوں نے میری طرف دیکھا اور کہا ہاں کچھ بہتر مل جائے گا، نہیں تو اسی کو حاصل کرنے کے لیے کچھ کرنا پڑے گا۔ اگلے دن جب گئی تو انہوں نے مجھے ایک چیز دی جسے دیکھ کر میں حیران رہ گئی۔ میں نے یہ چیز پہلے نہیں دیکھی تھی، مجھے یہ چیز کسی دوائی جیسی لگ رہی تھی۔ میں نے کہا کہ اس کی کیا ضرورت ہے، کیونکہ وہ بخار کی گولیاں بھی رکھ لیتی تھیں۔ ویسے یہ غلط بات تھی، لیکن محلے میں لوگ اپنے پیسے بچانے کے لیے ان سے دوائی لے جاتے تھے۔ ڈاکٹر کے پاس جائیں گے تو 1000-2000 کی دوائی بھی لگے گی اور اس کی فیس بھی لگے گی۔ کسی کو بخار ہوتا تو وہ ایک گولی لے جاتا، اور درد کی تو وہ ویسے ہی لوگ ٹافیوں کی طرح کھاتے تھے جس کا نام پیناڈول ہے۔ میں نے کہا یہ کیا؟ انہوں نے یہ گولی نہیں ہے، یہ ایک بڑے ہی مزیدار چیز ہے، جب تم اسے کھاؤ گی تو بہت زیادہ خوبصورت ہو جاؤ گی۔ میں نے کہا ویسے آج کل میرے ساتھ بہت برا ہو رہا ہے، میں سوچ رہی تھی کہ امی سے کہوں کہ مجھے کوئی اچھی سی کریم لا دیں، کیونکہ میں دھوپ میں آتی جاتی ہوں، میرا رنگ جل رہا ہے۔ امی نے کہا کوئی ضرورت نہیں ہے، جبکہ محلے کی ساری لڑکیاں کریم استعمال کرتی ہیں، ساری گوری ہو جائیں گی تو میں اور بھی کالی لگوں گی۔ انہوں نے کہا سب کو باڑ میں ڈالو، تم کریم کو چھوڑو، یہ کیپسول ہے، اس کو روز کھاؤ، تمہیں کسی کریم کی ضرورت نہیں پڑے گی، لیکن کسی کو بتانا نہیں کہ میری دکان پر یہ ملتا ہے، صرف خاص گاہکوں کے لیے ہوتا ہے، اور تمہیں تو میں نے سب سے پہلے دینا ہے، تم تو میری بیٹی جیسی ہو، تمہیں تو پتہ ہے نا اللہ نے مجھے بیٹی نہیں دی اور میں تمہیں اپنی بیٹی سمجھتی ہوں۔ مجھے بہت خوشی ہوئی۔ انہوں نے کہا یہ تمہیں یہاں ہی کھانی ہے، اگر گھر لے کے نہیں جانا، اگر تمہاری ماں کو بنگ پڑ گئی تو وہ بہت غصہ ہوگی، تمہیں پتہ ہے تمہاری ماں اور ان خیالات پر وہ پرانے زمانے کے اور تب کی عورتیں تھوڑی ایسی چیزیں لگاتی تھیں لیکن پھر بھی بہت خوبصورت ہوتی تھیں، لیکن آج کل تو خوبصورت کو بچانے کے لیے یہ سب کچھ کرنا پڑتا ہے۔ بات تو ٹھیک تھی، اب نہ وہ پہلے والی خوراک رہی تھی نہ پہلے والی ہمت، میں صرف گھر سے دکان تک جاتی تھی یا کبھی کبھی روٹی لینے کے لیے، کیونکہ گھر میں مجھ سے روٹی بنائی نہیں جاتی تھی، اور نہ امی سے۔ کبھی کبھی بابا کی طبیعت خراب ہو جاتی تھی تو ڈاکٹر کو بلانے کے لیے جانا پڑتا تھا۔ اتنے ہی کام سے میری خوبصورتی خراب ہو رہی تھی، میرے پاؤں کالے ہو رہے تھے۔ میری ایک دوست تھی جس کی اب شادی ہو چکی تھی، اس کی کہانی بڑی دکھ بھری تھی، بیچاری اتنی زیادہ خوبصورت تھی کہ مجھ سے بھی زیادہ، لیکن اس کی ماں کا کہنا تھا کہ پہلے بیٹیوں کی شادیاں کروں گی پھر بیٹی کی کرتے ہیں۔ اس کی عمر 25 سال ہو گئی اور 25 سال کے ہوتے ہوتے وہ اچانک سے بہت زیادہ موٹی ہو گئی، اس کے چہرے پر چھائیاں نکل آئیں اور اس کی ساری خوبصورتی تہس ہو گئی۔ اس کے بعد سے اسے 1 سال بعد یہ کہہ کر شوہر نے چھوڑ دیا کہ یہ میری بیوی کم اور میری بڑی بہن زیادہ لگتی ہے۔ امی مجھے اس گھر نہیں جانے دیتی تھی، وہ بھی آج کل زیادہ لوگوں سے ملتی نہیں تھی، میں بھی نہیں جاتی تھی کیونکہ وہ سمجھتی تھی کہ ہم دردی کرنے چلی آئی ہے، لیکن جب 2-3 دفعہ گئی تو اس نے یہی بات بتائی کہ شوہر کو صرف آپ کی خوبصورتی سے مطلب ہوتا ہے، یہ جو گھرداری ہمیں سکھائی جاتی ہے، کام کرو، کھانا بناؤ، یہ سب کچھ اپنی جگہ ٹھیک ہے، لیکن آپ کے شوہر کو صرف آپ کی خوبصورتی سے ہی مطلب ہوتا ہے۔ آپ کھانا اچھا نہیں بناؤ گے تو وہ کھانا باہر سے لے آئے گا، لیکن اگر تم خود خراب ہوگی تو وہ تمہیں اپنی زندگی سے نکال دے گا، اس لیے ہمیشہ اپنی خوبصورتی کے بارے میں ضرور سوچ اور ٹائم سے شادی کر لینا۔ میں اسے یہی جواب دیتی تھی کہ میرا تو کوئی بھائی ہے نہیں، تو میری شادی تو صحیح وقت پر ہو جائے گی۔ مجھے وہ روز دکان والی ایک کیپسول دیتی اور کہتی یہیں پر کھا لو، میں بھی خوشی خوشی کھا لیتی۔ شروع میں تو واقعی میرے اندر بہت اچھی تبدیلی آ رہی تھی،
मुझे भूख बहुत कम लगती थी, जिसकी वजह से मैं खाना कम खाती थी, यानी कि मैं मोटी नहीं होने वाली थी और मेरा चेहरा भी चमक रहा था। इसी तरह 2-3 हफ्ते गुजर गए। एक दिन मैंने अम्मी को कहा कि मेरी ये कमीज़ खुली कर दें, और मैंने एक ख़ास जगह से कमीज़ खुली करने का कहा। अम्मी ने कहा, क्यों, तुझे क्या हो गया है, यहाँ से कमीज़ खुली क्यों करवा रही हो? मैंने कहा, तंग हो गई है, खुजली होती है, उलझन होती है, दुपट्टे से भी नहीं छुपता। मेरी अम्मी ने मुझे गौर से देखा और कहा, आजकल कोई गर्म चीज़ तो नहीं खा रही? मैंने कहा कि हमारे घर में तो अंडा भी नहीं बनता, गर्म चीज़ कहाँ से खाऊंगी? गोश्त भी महीने में एक दफ़ा बनता है। अगर दाल गर्म होती है तो कह दो, मैं वो भी नहीं खाऊंगी। मेरी माँ ने कहा, थोड़ा चला फिरा कर, तुम मोटी होती जा रही है। पहले ही तेरा कद लंबा है, ऊपर से तो इस तरह की हो गई तो पूरी औरत लगेगी। तभी तो तेरे लिए रिश्ते आते हैं। लोग समझते हैं कि कोई 20 साल की लड़की है, असल में तो अभी 14 साल की है। मैंने कहा, तो मेरे बाप का कद लंबा है, चचा भी सारे लंबे थे, मामू का भी कद लंबा था। इंसान अपने खानदान पर ही जाता है। आपका कद भी छोटा नहीं है। अगर लंबी हो गई हूँ या बड़ी हो रही हूँ तो इसमें मेरा क्या कसूर है? लेकिन इस बात पर मुझे थोड़ी हैरानगी हो रही थी कि मेरे अंदर तब्दीली आ रही थी। पहले तो मुझे बहुत अच्छी लग रही थी, लेकिन अब कुछ अजीब सा लग रहा था। मैं औरत की तरह लग रही थी, बिल्कुल औरत बनती जा रही थी। पता नहीं ये सब कुछ क्या हो रहा था। अम्मी ने मेरी सारी कमीज़ें खुली कर दी, लेकिन वो फिर से तंग होना शुरू हो गई। अब मैंने डर के मारे अम्मी को कहा भी नहीं कि मेरे साथ ये सब कुछ हो रहा है। नहीं तो उन्होंने मुझे पहले इतनी बातें सुनानी थी तो बाद में और भी ज़्यादा बातें सुनानी थी। खैर मैं खुश थी, क्योंकि मेरा चेहरा भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत होता जा रहा था, बड़ा बड़ा था और सफ़ेद भी लग रहा था। मैं हैरान, इसी तरह के दिन गुजरते जा रहे थे। मैं अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश थी। आपने इस दोस्त से मिलने गई, वो मुझे देखकर हैरान रह गई। उसने कहा, तुम तो बहुत बदल गई हो कुछ महीनों में ही। मैंने उसे वो वाली बात नहीं बताई, लेकिन मेरा दिल किया कि मैं अपने उस दोस्त को भी वो कैप्सूल खिला दूं ताकि ये फिर से खूबसूरत हो जाए। मैंने नजमा को कहा, मुझे एक और कैप्सूल दे दिया करो, मैंने अपने दोस्त को देना है। तो उसकी ज़िंदगी बर्बाद हो रही है, बेचारी घर बैठी है। तो उसकी शक्ल से ऐसा लग रहा था कि जैसे मैंने उसकी जान मांग ली। उसने कहा, पागल, किसी को भी इस बात का इल्म नहीं होना चाहिए। तुम उसे बता दोगी, उसका भला करने के लिए वो किसी और को बता देगी। आगे 4 लोगों को पता चल जाएगा, फिर सारे मेरे पीछे पड़ जाएंगे। तो मैं क्या करूँगी? ऐसा करोगी तो मैं तुम्हें भी नहीं दूंगी। मैंने कहा, नहीं नहीं, ठीक है, मैं किसी को नहीं बताऊंगी, लेकिन मुझे दे दिया करें, मुझे बहुत फ़ायदा हो रहा है। उन्होंने कहा, अब तो वैसे भी थोड़े दिन रह गए हैं, सारी ज़िंदगी थोड़ी खाना है। इसका एक कोर्स होता है जो बहुत जल्द मुकम्मल होने वाला है। मैं बहुत ज़्यादा खुश हो गई और मैंने अपनी अम्मी को इस बारे में नहीं बताया, लेकिन मेरी अम्मी मुझे देखकर कोई अच्छी बात नहीं कर रही थी कि मोटी होती जा रही है, भैंस बनती जा रही है, औरतों की तरह होती जा रही है। क्या कर रही है तू आजकल? छुपकर इमली तो नहीं खाती? मुझे उनकी समझ नहीं आ रही थी कि उनको मेरी खूबसूरती दिखाई क्यों नहीं देती। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मेरे साथ हो क्या रहा है। एक दिन मैं दुकान पर गई तो मुझे दुकान वाली ने कहा, आज आखिरी दिन है तुम्हारी दवाई का, इसके बाद नहीं खानी पड़ेगी। लेकिन मैं बड़ी परेशान थी। इसने कहा, क्यों परेशान हो? तो मैंने सारा कुछ बताया। उसने कहा, तुम्हारी माँ को समझ नहीं इन चीज़ों की, वो पुराने ज़माने की औरत है, उसे क्या पता, तुम परेशान ना हो, उसकी बातों को दिल पर ना लिया करो। अभी तो 1 महीना और लगेगा, ये दवाई आहिस्ता आहिस्ता असर करेगी। उसके बाद जब वो तुम्हें देखेंगी तो खुद भी हैरान रह जाएंगी और बहुत खुश हो गया। एक दिन मैं घर में बैठी थी कि मेरे दिमाग में अजीबोगरीब किस्म की बातें आने लगी। मुझे ना जाने क्या महसूस होने लगा। मेरे दिल की धड़कन तेज़ हो गई और मैं ऐसी बातें सोचने लगी जो मुझे नहीं सोचनी चाहिए थी। मेरी माँ ने कहा, तुझे क्या हो गया है? मैंने कहा, अब मेरी शादी कब करवाएंगी? अम्मी ने कहा, मुझे ये पूछने की ज़रूरत क्या है, मैं पहले बता चुकी हूँ कि मैंने कहा ये तो बहुत देर हो जाएगी। अम्मी ने कहा, तुम पागल हो गई है क्या, बूढ़ी हो जाएगी? तेरी कौन सी उम्र निकलती जा रही है? मुझे खुद समझ नहीं आ रहा था कि ये बातें क्यों कर रही थी, लेकिन बस मैं यही चाहती थी कि अम्मी मेरी बात मान लें
اور جلدی جلدی میری شادی کروا دے، یہاں تک کہ میں نے غصے میں یہ بھی کہہ دیا کہ میرا شادی کرنے کا دل کر رہا ہے۔ میری ماں نے تو اپنا جوتا اتار لیا اور کہا کہ کیا دل کر رہا ہے تیرا، لیکن میں وہاں سے بھاگ گئی۔ میں خود حیران تھی کہ میں ایسی باتیں کیوں کر رہی تھی۔ میں اپنی دوست کے پاس چلی گئی۔ اگلے دن اس کو سب کچھ بتایا۔ اس نے کہا تمہارا دل کیوں کرے شادی کرنے کا، لیکن تمہارا تو کوئی عاشق بھی نہیں ہے، اور تمہیں کیا پتا شادی کا، شادی تو عذاب ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ تو اچھا نہیں ہوا تھا، اس لیے اس نے تو مجھے شادی کی غلط تصویریں دکھائی تھیں۔ اس کے ساتھ کوئی اچھا ہوا نہیں تھا، لیکن اس کی باتیں سن کر بھی میرا دل شادی کی طرف سے ہٹ نہیں رہا تھا۔ میں راہ چلتے بھی مردوں کی طرف دیکھ رہی تھی، کبھی ان کے ہاتھوں کی طرف دیکھتی، کبھی ان کے کندھوں کی طرف، جبکہ آگے پیچھے میری ایسی بھی کوئی حرکت نہیں ہوتی تھی۔ میں نے اس بارے میں سوچا ہی نہیں تھا کہ میرا تو یہ سوچ کے دل بیٹھا جا رہا تھا کہ 4 سال تک میری ماں میری شادی نہیں کروائے گی۔ خیر، میں اس عورت کے پاس چلی گئی اور اس کو یہ سب کچھ بتا دیا۔ میں نے کہا کہ میرے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ آپ تو میری ماں سے بھی زیادہ میرا خیال کرتی ہیں، اس لیے میں نے آپ سے یہ بات کر لی۔ امی سے نہیں کر سکتی، جمعہ کا وقت تھا، سب لوگ مسجد کا رخ گئے ہوئے تھے۔ اس نے کہا کہ میں بتاتی ہوں، تو میرے ساتھ آ جا۔ اس کی دکان کے پیچھے چھوٹا سا گودام تھا جہاں پہ وہ آٹا اور دالوں کی بوریاں وغیرہ رکھتی تھیں۔ اس نے کہا تم میرے ساتھ یہاں آؤ، میں تمہیں بتاتی ہوں۔ وہاں پر اس نے نہ جانے مجھے کیا پلا دیا، میں بے ہوش ہو گئی۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں وہاں پر تھی۔ میں سمجھ گئی اس نے میرے ساتھ کچھ غلط کیا ہے، اور پھر اس نے مجھے کہا یہ دیکھو۔ اس نے اپنے بیٹے کے ساتھ میری تصویریں بنا لی تھیں جس میں اس کے بیٹے کی باہوں میں تھی۔ اس کا بیٹا تو کہیں نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس نے کہا کہ میں تمہارے عزت سے رشتہ مانگنے کے لیے آئی تھی، لیکن تمہاری ماں نے کہہ دیا کہ تم ابھی چھوٹی ہو۔ میں جان بوجھ کر تمہیں وہ دوائی دے رہی تھی جس سے تم جلدی بالغ ہو جاؤ۔ اب تم بالغ ہو گئی ہو، تمہاری عمر شادی کی ہو گئی ہے، اور تمہارا جسم شادی کے لیے تیار ہو گیا ہے، اور جیسا تم نے کہا تمہارا دل کر رہا ہے۔ اور اب یہ بتا دیتی ہوں، تم نے انکار کیا تو پھر یہ تصویریں کہاں جائیں گی؟ یہ بہت چھوٹا سا محلہ ہے، اور یہاں کے رہنے والوں کی سوچ اس سے بھی زیادہ چھوٹی۔ اگر یہ تصویریں میں اس محلے میں آؤٹ ہو گئیں تو پھر تمہارا یہاں پر رہنا مشکل ہو جائے گا۔ اپنے گھر جاؤ، سے کہو کہ تمہیں میرے بیٹے سے محبت ہے اور تم میرے بیٹے سے شادی کرنا چاہتی ہو، کیونکہ میرا بیٹا تم پر دل و جان سے مر مٹا ہے۔ کہتا ہے کہ اگر تم مجھے نہیں ملی تو وہ اپنی جان دے دے گا۔ وہ میرا سب سے پیارا بیٹا ہے، اس کو میں اس حال میں نہیں دیکھ سکتی۔ میں نے رونا شروع کر دیا۔ میں نے آپ پر بھروسہ کیا اور آپ نے میرے ساتھ یہ کیا۔ اس نے کہا دیکھو، میں تو سارا کچھ ٹھیک کرنا چاہتی تھی، لیکن تمہاری اپنے ماں نے ضد کی، اور پھر میں بھی اپنی اولاد کے لیے ہی سب کچھ کر رہی تھی۔ شادی کر کے گھر آ جاؤ، اس کے بعد اس سب کا ذکر بھی نہیں ہوگا اور تمہیں کچھ بھی نہیں کہوں گی، ہمیشہ خوش رکھوں گی۔ بیٹا میرا تم سے اتنی محبت کرتا ہے، وہ تمہیں شہزادی بنا کر رکھے گا، بس تم اپنی ماں کو کسی طرح منا لو۔ میں بہت زیادہ پریشان ہو گئی تھی، میں کیسے ایسی عورت کے گھر ہوں بہو بن کے جا سکتی تھی جس نے میرے ساتھ برا کیا تھا، لیکن اب اس کے پاس میری تصویریں بھی تھیں۔ اگر میں یہ بات پولیس کو بتا دوں تو پولیس کو بھی وہ تصویریں دکھا کر مجھے جھوٹ ثابت کر دیتی۔ کسی نے بھی نہیں دینا تھا، میری ماں نے بھی نہیں۔ میں نے اپنی ماں سے اپنی زندگی کا سب سے بڑا جھوٹ بول دیا کہ میں اس لڑکے اسلم سے محبت کرتی ہوں، اس سے شادی کرنا چاہتی ہوں، اس سے نکاح کر دے، اور جب میں 18 سال کی ہو جاؤں گی اور پھر میری اس کے ساتھ شادی کروا دیجیے گا۔ میں نے گھر میں کھانا پینا چھوڑ دیا اور آنسو تو ویسے ہی نہیں رک رہے تھے۔ بالآخر میری ماں کا بھی دل بھر گیا اور انہوں نے اس عورت کو بلا لیا اور ہم دونوں کا رشتہ ہو گیا۔ میں یہ شادی نہیں کرنا چاہتی تھی، مجھے بہت برا لگ رہا تھا۔ یہ لوگ بہت برے تھے، جو پہلے میرا فائدہ اٹھا سکتے تھے وہ کل کو بھی میرے ساتھ کچھ بھی کر سکتے تھے۔ ساس تو معصوم ہو تو عورت کے لیے خطرناک ہوتی ہے، اور میری ساس تو اتنی زیادہ خطرناک تھی، لیکن شاید ان کا مکافات عمل بھی آ گیا تھا۔ شادی سے 2 مہینے پہلے اس لڑکے کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور وہ اس دنیا سے چلا گیا۔ میں ایسا تو نہیں چاہتی تھی کہ وہ اس دنیا سے چلا جائے، لیکن میں نے یہ خدا سے ضرور مانگا تھا کہ میری اس سے شادی نہ ہو، اور یہی ہوا۔ اب وہ عورت اور بہت زیادہ خاموش ہو گئی ہے، اس نے وہ دکان بھی ختم کر دی ہے، اور اس بات کو 2 سال ہو گئے ہیں۔ میں نے امی کو سب کچھ بتا دیا، انہوں نے مجھے معاف کر دیا۔ اب میری عمر 16 سال ہے، اور فی الحال میری امی کا کوئی ارادہ نہیں
کہ میری شادی کرنے کا مجھے بھی کوئی شوق نہیں ہے۔ جو تبدیلیاں میرے جسم میں آئی تھیں وہ بھی کم ہو گئی تھیں، اور میں اپنی ماں کے ساتھ ہوں، جیسا کہ وہ کہیں گی میں ویسا ہی کروں گی۔ شاید میری کوئی اچھی بات میرے سامنے آ گئی جو میں اس گھر کی بہو بننے سے بچ گئی۔ پھر میں نے یہ کبھی نہیں چاہا کہ اس کا بیٹا اس دنیا سے چلا جائے۔ اللہ اس کے درجہ بلند فرمائے، آمین۔